तालिबान के मफाद ये हैं कि तालिबान अफगानिस्तान के अंदर कोई सिविल वॉर ना हो जाए, जिसके साथ तालिबान रजीम कमज़ोर ना हो जाए। सिविल वॉर हो सकती है अगर तालिबान, पाकिस्तानी तालिबान और IS जो है, दाइश जो है, वो इकट्ठे हो जाएं और वो इस तालिबान रजीम को गिराने की कोशिश करें। तो इसलिए ये तालिबान रजीम जो है अफगानिस्तान वाली, उनकी कोशिश है कि इनको अलग रखा जाए, इसलिए वो पाकिस्तानी तालिबान के खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रहे। हमें तकलीफ हो रही है बिकॉज वो तालिबान हमें अटैक कर रहे हैं और अफगान तालिबान हमारी बात नहीं मान रहे। हमें गुस्सा चढ़ रहा है कि यार 20 साल हमने आपको सपोर्ट किया, हमने अमेरिका से गालियाँ खाई हैं, सब कुछ, और आज आप हमारे साथ ये कर रहे हैं। आज डेवलपमेंट पाकिस्तान में बड़े केयरफुली देखी जा रही है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान महसूस कर रहा है, या पाकिस्तान ये कहता रहा है कि हमें एक फ्रेंडली अफगानिस्तान चाहिए जो कि इंडिया का इन्फ्लुएंस को एक्सेप्ट ना करे या इंडिया को हमेशा आउट रखे। लेकिन आज हम क्या देखते हैं कि आज इंडिया जो है वो अफगानिस्तान के अंदर बैठा है, अफगान तालिबान जो है वो होस्ट कर रहे हैं इंडियंस को। गजनवी से लेके गंडापुर तक सारे सोमनाथ जाते थे और इंडिया पे हमला करते थे, और ये तो हमारे मुसलमान ब्रदर थे पाकिस्तान में रहने वाले। लेकिन अब लग रहा है कि इस मुसलमान ब्रदर को कुचलने के लिए दोनों तरफ से कोई प्लान हो रहा है। और ये क्यों हो रहा है? जबकि 2021 में जब तालिबान हुकूमत अफगानिस्तान में आई, पाकिस्तान ने वेलकम किया, लेकिन उसके आने के बाद 44% इजाफा हो चुका है दहशतगर्दी के वाकयात में जो पाकिस्तान में हो रहे हैं। $7 अरब का असला अफगानिस्तान में अमेरिका छोड़ के गया। किस लिए? मुसलसल 3 साल से अमेरिका कैश में डॉलर्स अफगानियों को दे रहा है। पाकिस्तान के साथ जो अफगान तालिबान की दूरियां हैं वो उसका उन्होंने फ़ायदा उठाने की कोशिश की। और आपको पता है कि अफगान तालिबान इस चीज़ को कहते हैं कि उनके लिए TTP जो कि दहशतगर्द जमात है वो ज़्यादा अहमियत रखती है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान। सो अगर आपको याद हो, थोड़े दिन पहले जब इंडिया की जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने भी कहा कि जी कुछ स्ट्राइक्स हुई हैं अफगानिस्तान के अंदर तो वो नहीं होनी चाहिए थी, पाकिस्तान पर तनकीद की। गो कि पाकिस्तान इसकी ऑफिशियली तस्दीक नहीं करता ऐसी स्ट्राइक्स की। लेकिन जो बात आप कर रहे हैं कि ये राब्ते क्यों बढ़ रहे हैं, गैप है जी बहुत ज्यादा, वो समझते हैं भारत और। हेलो दोस्तों, बीते कुछ दिनों से पाकिस्तान और तालिबान के बीच सीमा पर जमकर संघर्ष शुरू है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार तालिबान सेना ने डुरंड लाइन को पार करके 19 पाकिस्तानी सैनिकों को मारने और कई चौकियों पर कब्जा करने का दावा भी किया है। TTP आतंकियों के पाकिस्तानी सेना के 16 जवानों को हत्या के बाद पाकिस्तानी एयरफोर्स ने अफगानिस्तान के पाक टिका और खोसत प्रांत में 4 जगहों पर हवाई हमला किया, जिनमें लगभग 50 लोगों को मारे जाने की खबर भी बताई गई। पाकिस्तान का कहना है कि ये TTP के आतंकी थी जो वहां जमा थे। तालिबान सेना लगातार पाकिस्तान के एक हिस्से पर कब्जा करनी शुरू कर दी। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हुए इस मुद्दे पर पाकिस्तान मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। चाइना और यहाँ एक तालिबान TTP जो है वो बैठी हुई है और वो हमें आके तंग कर रही है, और उधर से बलोच इंसर्जेंट्स को भी सपोर्ट मिल रही है, उनको भी कुछ नहीं रोका जा रहा। तो हमारा तो बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। और दोनों जो हैं बलोच इंसर्जेंट्स और जो TTP है, वो दोनों चाइनीज़ प्रोजेक्ट्स को अटैक कर रहे हैं, और जिसके अंदर फिर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस इन्वॉल्व हो जाती हैं, उनके ऊपर भी अटैक आती है। तो बड़ी सब्र के बाद समझा के ना करो, ठीक। फिर ये रेफ्यूजीज़ को निकाल दो, एक प्रेशर ग्रुप है ना ये जी, मिलियन रेफ्यूजीज़ हैं, इधर भी बैठे हुए हैं, निकालो उनको, एक इशारा था ना ये। हाँ, तो ये करो, इनको थोड़ा टाइट करो, थोड़ा सा। वो टाइट नहीं हो रहे हैं, अब आपको इस बात का एहसास होना चाहिए कि वो अमेरिका के अंदर टाइट नहीं हो तो आप उनको टाइट कैसे कर सकते हैं? उनको तो एक रोटी चाहिए, उससे ज़्यादा उनको ज़रूरत ही नहीं किसी चीज़ की, ठीक है ना। तो वो तो गिरिल्ला वॉरफेयर उन्होंने इतने साल की है, दे आर यूज्ड टू हार्डशिप्स एंड दे डोंट केयर अबाउट द अदर पीपल। तो उन्होंने जो वो कर सकते हैं वो करेंगे, यू कांट थ्रेटन देम लाइक दिस। मगर इनका हमारा भी तो प्रॉब्लम है ना, वी कांट अलाउ दिस टू कंटिन्यू। ऊपर से वी आर अ माइटी पावर इन द रीजन, हम तो कहते हैं एटॉमिक पावर है, और ये तालिबान हमारे साथ ये कर रहे हैं। तो हमने फिर ताल्लुकात मजीद खराबी की तरफ नहीं जाए। देखिए, ये अफगान तालिबान ने इस चीज का फैसला करना है कि वो पाकिस्तान से अपने ताल्लुकात क्यों खराब करना चाहते हैं। पाकिस्तान सिर्फ एक सादा सी बात करता है कि जब आपने अमेरिका से वादा किया है कि अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्द जमातें इस्तेमाल नहीं करेंगी, तो आप
ایسا وعدہ پاکستان سے کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں ایسی دہشت گرد جماعتوں کو پناہ دے کے بیٹھے ہوئے ہیں جو پاکستان پہ حملے کرتے ہیں؟ اگر ٹی ٹی پی اور القاعدہ امریکہ پہ حملہ کرے ان کو تو آپ گارنٹیز دیتے ہیں کہ نہیں جی آپ کے انٹرسٹ کے اور آپ کے ایسٹس کے خلاف کوئی کام نہیں ہوگا، لیکن جب ایک مسلمان برادر نیبر کنٹری پاکستان جس کو افغان بھائیوں نے 4 دہائیوں تک اپنے سینے سے لگا کے رکھا، ان کے لیے کاروبار کھول دیے، وہ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ ہر جگہ کاروبار بھی کر رہے ہیں، اپنی زندگیاں بھی گزار رہے ہیں، اس ملک کے ساتھ آپ کیسی جو ہے وہ ایسے کیوں کر رہے ہیں؟ سو سمپل سادہ سا ون لائنر کویسچن ہے کہ جو کمٹمنٹ امریکہ کے ساتھ کی ہوئی ہے وہی کمٹمنٹ پاکستان کے ساتھ کریں اور ان کو پیچھے کریں، ان ٹی ٹی پی کو پیچھے کریں، ایسی جماعتیں جو وہاں پہ بیٹھ کے پاکستان پہ حملہ کر رہے ہیں۔ لیکن افغان طالبان شاید سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت وہ ایک ایسی اڑان میں ہیں جہاں پہ شاید وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ان کو ضرورت نہیں ہے، پاکستان شاید اکنامکلی کمزور ہے، شاید سیاسی طور پہ اس طرح مستحکم نہیں ہے، تو ان کو کچھ لوگوں کی اس جو صلاح اور مشورہ جو لے رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ افغان طالبان کو اس حوالے سے غلط فہمی لگ رہی ہے اور وہ بڑی غلطی کر رہے ہیں، وہ دونوں ملکوں کے لوگوں کو دور کر کے بہت غلطی کر رہے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کی کاروباری برادری کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ پریشرائز کریں افغان طالبان کو اور ان کو کہیں کہ کیوں دونوں ملکوں کے ڈاکٹر صاحب افغان طالبان تو غلطی کر رہے ہیں اس طرح کا کام کر کے، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گریٹر اسرائیل کا نقشہ جاری کر کے اسرائیلی حکومت بھی کوئی غلطی کر رہی ہے اور عرب ممالک میں جو تشویش پائی جاتی ہے اس سے وہاں بھی حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں جو گریٹر اسرائیل کا نقشہ ہے وہ تو بیسیکلی جو سچویشن عمران یعقوب صاحب ڈیولپ ہوئی ہے، اور وہ سچویشن یہ ڈیولپ ہوئی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ شام ان کے کنٹرول میں آ گیا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ جتنی بھی ایران کی یہ جو ابھی کا پیریڈ ہے یہ تھا کہ اس ریلیشن شپ کو دوبارہ جو ہے وہ جوڑا جائے، ٹھیک ہے، اور پے در پہ آپ واقعات آپ نے ذکر بھی کیا، اس کو ہم نے ایک عرصہ دراز تک تقریباً 5-6 مہینے تک جو ایک امپورٹنٹ پورٹ فولیو تھا پاکستان میں اسپیشل ایڈوائزر کا افغانستان کے لیے اسپیشل ریپرزینٹیٹیو صادق خان صاحب کو اپوائنٹ کیا، اور جس شام کو وہ اپوائنٹ ہوئے اسی شام کو وہ گئے افغانستان، اور جب وہ افغانستان میں تھے وہ بات چیت آگے بڑھی، وہیں حملہ ہو اسٹرائک ہوئی، وہ جی بالکل اس میں کیا میسج تھا؟ میسج یہ تھا کہ ایک تو پاکستان کے پاس جو ہے جب آپ بیٹھے ہیں اور ٹریڈ اور اکانومی پہ جو ہے وہ بات کر رہے ہیں، 2 باتیں صادق خان صاحب کو انہوں نے بتائی تھی افغانیوں نے، ایک یہ کہ ویزا پروسیس جو ہے وہ تھوڑا آسان کر دیں، دوسرا یہ کہ جو ٹرانزٹ ٹریڈ ہے اس کو آپ سختی جو ہے بنا کریں، یہ افغانستان نے کہا، افغانستان کا، لیکن ٹائم جو ہے ہمارے فوجیوں کے اوپر جو ہے وہ ساؤتھ وزیرستان میں اٹیک ہوا، تو انہوں نے بھی کیا نا یہ، ٹھیک ہے، وہ مذاکرات کے دوران ہی کیا، پاکستان میں مذاکرات کے دوران، پاکستان نے مذاکرات کے دوران اس لیے کیا کیونکہ جو ٹی ٹی پی کا اگر ایک بیانیہ بن چکا ہے، اور ابصار صاحب آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل لینڈسکیپ ہے وہ کافی ڈسٹارٹیڈ ہے، اس ٹائم پر کافی ڈیوائیڈڈ ہے، جو ٹی ٹی پی کا پروپیگنڈا ہے وہ ان پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ اوور لیپ کر رہا ہے جو اس وقت اپوزیشن میں، پرٹیکولرلی پی ٹی آئی کے ساتھ اگر کھل کے جو ہے وہ بات کریں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسی موومنٹس جو ہوتی ہیں جیسے ٹی ٹی پی کی جیسی آرگنائزیشنز ہیں وہ اس کے اوپر بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی، حالیہ دنوں میں بھی آپ نے ان کی سٹیٹمنٹ دیکھی ہوگی، ٹی ٹی پی ایک دہشت گرد تنظیم ہے، جی بالکل، اس کے ساتھ وہی پالیسی ٹی ٹی پی کی دہشت گرد تنظیم کی پاکستان کے خلاف ہوں، اور پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے اس کی بھی پاکستان کے بارے میں وہی پالیسیز ہوں، یہ تو بڑی خطرناک بات ہے۔ اٹ از ڈینجرس، اور میرے خیال میں کہ یہ ڈسٹارٹیڈ ویژن آف پولیٹیشین پالیٹکس جو سامنے آ رہی ہے وہ اس سے بڑا جو ہے وہ پرابلم بنے گی، اور یہ نیریٹو جو ہے یہ بیسیکلی اس قسم کی تنظیموں کو جو ہے وہ ایڈ کرتی ہیں۔ لیکن کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ افغانستان کے حوالے سے، ٹو میک ون پوائنٹ ویری کلیئر، اس وقت سچویشن جو ہے وہ اب نارمل ہے، اور جیسے آپ نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کے ایشو کو ایک لینز سے دیکھا ہے جو انڈیا کا لینز ہے، کہ ان کی وہاں پر ہم نے ہمیشہ کہا کہ کارزائی دور میں بھی، اشرف غنی دور میں بھی وہاں پر ایسے ایشوز تھے جو پاکستان کو پرابلمٹک جو ہے وہ رہے، اب وہ دوبارہ اس قسم کا آنا اور اس قسم کے پروسیس کا جو ہے وہ حصہ بننا، لیکن اس میں ایک چیز جو ہے وہ سلور لائننگ ہے، اور جو خبر بھی ہے کہ جو ٹی ٹی پی کی ریسیٹلمنٹ کی اوپر جو ہے جو بات ہو رہی تھی کہ ان کو غزنی میں ریسیٹل کریں گے ان کی فیملیز کو، وہ بیسیکلی یو اے ای کر رہا ہے، یو اے ای کر، اور 10 ارب جو مانگے تھے پاکستانی دے رہے، یو اے ای سے آئیں گے،
اور دوسری یہ ہے کہ جو UAE ہے افغانستان کو انہوں نے کہا کہ آپ کنسٹرکشن وغیرہ کریں، دے وانٹ کہ یہ کنسٹرکشن جو ہے یہ ایک انڈین کمپنی کو جائے۔ ٹھیک، تو یہ محمود صاحب